سنا حکومت کس کو کہتے ہیں؟ حضرت عمر گزر رہے ہیں، فجر کی نماز کے بعد دو گلیاں رہ گئی ہیں، آج پورا نہیں ہو سکا آپ کا دورہ، ایک چھپر ہے چھوٹا سا، بوڑھی اماں بیٹھی ہے۔ عمر فاروق گزرنے لگے، بوڑھی کو پریشان دیکھا، اما جی اجازت ہو تو اندر آ جاؤں؟ بوڑھی کہنے لگی، چل دوڑ جا اپنا کام کر، کیوں اجازت دوں؟ تیری مہربانی اما آنے دو، جا دوڑ جا، تیری مہربانی اما گزارش ہے، چلو آ جاؤ۔ اندر آ گئے عمر فاروق، اما کیا پریشانی ہے، کیا بات؟ اما کہنے لگی، خامد انتقال کر گیا، اولاد اللہ نے دی کوئی نہیں، میں غریب ہوں، تین دن سے روٹی نہیں کھائی، 25 دینار کا قرضہ چڑھ گیا ہے، مجھے عمر فاروق سے بڑی شکایت ہے، اس نے میرا حال ہی نہیں پوچھا۔ کہنے لگے، شکوا ہے، عمر آیا ہی نہیں۔ حضرت عمر کہنے لگے، اما عمر کو کیا پتا کہ تو اس حال میں ہے؟ کہتی ہے، نہیں پتا عمر کو، تو عمر سے کہو چھوڑ دے حکومت، اس کے حوالے کرے جو خبر رکھ سکتا ہے۔ حضرت سیدنا نافع فرماتے ہیں، جس کے سامنے کسرا اور روم کے بادشاہ کانپا کرتے تھے، میں نے اس عمر کو بوڑھی اما کے سامنے کانپتے ہوئے دیکھا۔ راشن تاری ہے عمر فاروق کا، دوڑے گئے، 25 دینار لائے، راشن رکھ کے لائے، روٹیاں پکائیں، بوڑھی اما کو کھلائیں۔ کہنے لگے، اما 25 دینار لے لے اور چل، غلطی ہو گئی، عمر کو معاف کر دے۔ اما بولی، بول کے کہنے لگی، میں نہیں معاف کرتی، ایک دفعہ قبر میں جا لینے دے، میرے رسول آئیں گے تو میں عمر کی شکایت کروں۔ امیر المومنین ہو کے عمر فاروق اما کے قدموں میں بیٹھ گئے، کہنے لگے، اما عمر کمزور ہے، حضور کا سامنا نہیں کر سکتا، تیری مہربانی، نبی پاک کے سامنے شکایت نہ کرنا۔ اما کہنے لگی، چل میں تیری خاطر معاف کر دیتی۔